السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستو، یہ میرا دوسرا چینل ہے، اسی چینل پر ویڈیو اپلوڈ ہوا کریں گی۔ آپ سے گزارش ہے کہ آپ اس چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، لائک کریں، کمنٹس کیا کریں، اس سے ہماری حوصلہ افزائی ہوتی ہیں۔ ایک آدھا منٹ بھی نہیں لگتا یہ سارا پروسیس کرنے میں، تو آپ سے گزارش ہے کہ اس کو سبسکرائب ضرور کریں۔ دوستو، خون کی کمی کے لیے آپ نے بہت زیادہ دیسی دوائیاں کھائی ہوں گی، ایلوپیتھک کھائی ہوں گی، اور بھی کئی نسخے آپ نے آزمائے ہوں گے۔ خون کی کمی اگر مردوں کو ہو، عورتوں کو ہو، بچوں کو ہو، بوڑھوں کو ہو، سب کے لیے یکساں ہے، اور کسی قسم کا سائڈ افیکٹ نہیں ہے اس کا۔ بہت اچھی دوائی ہے فیرم فاس، اور یہ جرمن کی لینی ہے، شوابے کمپنی کی، اور دن میں 3 مرتبہ 4 گولیاں لینی ہیں۔ اگر چھوٹے بچے ہوں، 2-3 سال کے، 4 سال، تو 2 گولیاں دینی ہیں دن میں 3 مرتبہ۔ اگر 5-6 سال یا اس سے زیادہ عمر ہے، تو پھر 4 گولیاں دن میں 3 مرتبہ کھانے کے بعد لے لیں، تو انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ اتنی جلدی اس دوائی نے اثر کیا۔ دوستو، ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، اس سے ہماری حوصلہ افزائی ہوتی ہے۔ لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹس کریں، تو انشاءاللہ بشرط زندگی پھر ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔